अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ये वाक़या मेरे साथ उस वक्त पेश आया जब मैं कॉलेज से छुट्टियां गुजारने अपने गांव गया हुआ था। ये इन दिनों की बात है जब हमारे कॉलेज में छुट्टियां हुईं और मेरे घर वालों ने फ़ैसला किया कि इस बार छुट्टियां गांव में जाकर मेरे दादा अब्बू की पुरानी हवेली पर गुजारी जाएं। मैं तो बहुत ज़्यादा खुश था। एक तो मुझे गांव का माहौल बहुत पसंद था और दूसरी बात ये थी कि मैं अपने दादा जान की हवेली पर जाने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था, इसलिए मैं ही सबसे ज़्यादा खुश था। जब हमारी गर्मियों की छुट्टियां हो गईं तो हम दूसरे ही दिन वहां से तैयारी करके अपने दादा की हवेली पर आ गए। रास्ता काफ़ी लंबा था, इसलिए हमें आते हुए रात हो गई। उस दिन तो हम थके हुए थे और आते ही हम लोगों ने खाना खाया और सो गए। अगले दिन सुबह ही सुबह जाग गया, क्योंकि मेरी रूटीन थी कि मैं सुबह बहुत जल्दी जाग जाता था। जब मैं जाग गया तो मेरे पास उस वक्त करने के लिए कोई काम नहीं था और मैं बोर हो रहा था, इसलिए मैं हवेली से ज़रा बाहर निकलकर चहलकदमी करने लगा। थोड़ी ही दूर दो तीन घर थे जो कि बहुत पुराने थे। उनमें से एक घर की दीवार के साथ अंदर की तरफ एक बहुत बड़ा दरख्त लगा हुआ था। मैं जब थोड़ा सा नज़दीक गया तो मैंने देखा कि वो दरख्त आम का है, और क्योंकि उस वक्त आम का सीज़न चल रहा था इसीलिए वो दरख्त भी आम से लदा हुआ था। अब मेरे दिल में ख्याल आया कि क्यों ना मैं इन आमों को तोड़कर खाऊं, इसीलिए मैं आमों की तरफ चल पड़ा। जब मैं उस तरफ जा रहा था तो पीछे से मेरे दादा अब्बू का मुलाजिम भागता हुआ मेरी तरफ आ रहा था और मुझे रुकने के लिए कह रहा था। मैं उसे देखकर हैरान हुआ और रुक गया। वो भागता हुआ मेरे करीब आया और उसने मुझसे पूछा कि आप कहाँ जा रहे हो। तो मैंने उसे बताया कि मैं वो आम खाने जा रहा हूँ। उसने मुझे सख्ती से मना कर दिया कि उस घर की तरफ नहीं जाना। मैंने उससे वहाँ न जाने की वजह पूछी तो उसने बताया कि वो घर आसेब ज़दा है। अब मैं थोड़ा और हैरान हुआ और उससे तफसील पूछी तो उसने बताया कि इस घर में एक फैमिली रहती थी जो कि काफ़ी खुश व खुरम रहती थी, लेकिन एक दिन पता नहीं क्या हुआ कि उन सब की जली हुई लाशें इसी पेड़ के साथ लटक रही थीं। किसी को कुछ पता नहीं चला कि उनके साथ क्या हुआ। बस उस दिन से ही ये घर आज से ज़्यादा मशहूर हो गया है, क्योंकि कई बार लोगों ने इस दरख्त के साथ उन लोगों की लाशें लटकी हुई देखी हैं। ये कहकर वो मुलाज़िम वापस हवेली की तरफ चला गया और मुझे भी उधर जाने से सख्ती से मना करके गया। अब मैं उस वक्त तो वापस आ गया, लेकिन मेरे दिल में तजस्सुस बहुत था, इसीलिए मैंने फ़ैसला किया कि मैं अगली सुबह ज़रूर जाऊंगा। रात को हम लोग सो गए। सुबह उठकर मैंने यही काम किया कि चुपके चुपके हवेली से निकलकर मैं उस घर की तरफ चल पड़ा। उस घर का दरवाज़ा काफ़ी पुराना था और बड़ी मजबूती से बंद था। मेरे काफ़ी ज़ोर लगाने के बाद वो दरवाज़ा एक अजीब सी आवाज़ के साथ खुल गया। मैं जब अंदर दाखिल हुआ तो मेरी खुशी की इंतहा न रही, क्योंकि घर अंदर से काफ़ी खूबसूरत लग रहा था और दरख्त फलों से लदा हुआ था। मैं भागकर उस दरख्त के नीचे गया। दरख्त काफ़ी ऊंचा था। अब मैं ये सोच ही रहा था कि मैं आम कैसे तोड़ूं। अब मैं सोच रहा था तो एक आम मेरे पास आकर गिरा। मैंने वो आम उठा लिया। फिर मैं सोचने लगा कि ये आम मैं वापस हवेली में जाकर खाऊंगा। मैं वहीं दरख्त के नीचे खड़ा होकर मकान को देखने लगा। मकान काफ़ी खूबसूरत लग रहा था, इसीलिए मेरे जहन में और तजस्सुस पैदा हुआ और मैं ना चाहते हुए भी उस कमरे की तरफ बढ़ गया। दो कमरों पर मुश्तमिल ये घर था। मैंने कमरे का दरवाज़ा खोला और अंदर दाखिल हो गया। कमरे का दरवाज़ा खोलते ही अंदर से एक बड़ी नागवार सी बदबू आई। मैं एक लम्हे के लिए परेशान हो गया। अंदर का माहौल काफ़ी ज़्यादा डरावना था। अब मैं डरने लगा और वापस जाने का सोचने लगा। जैसे ही मैं वापस जाने के लिए मुड़ा तो दरवाज़ा अचानक बंद हो गया। मैंने दरवाज़ा खोलने की बहुत कोशिश की, लेकिन दरवाज़ा नहीं खुला। फिर अचानक पीछे से मेरे कंधे पर किसी ने हाथ रख दिया। मैंने घबरा कर एकदम पीछे देखा तो पीछे कोई भी नहीं था।
لیکن اس ہاتھ کا دباؤ میرے کندھے پر ابھی بھی تھا، اور یہ دباؤ آہستہ آہستہ بڑھنے لگا۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے میرا کندھا ٹوٹ جائے گا۔ میں نے اونچا اونچا اللہ تعالیٰ کا نام لینا شروع کر دیا۔ جب میں نے اللہ تعالیٰ کا نام لیا تو ایک دم سے میرے کندھے سے وہ دباؤ ہٹ گیا اور دروازہ بھی کھل گیا۔ میں بھاگتا بھاگتا کمرے سے باہر نکل گیا اور اس گھر سے باہر بھاگنے لگا۔ جب میں اس گھر سے باہر جا رہا تھا تو اسی درخت کے نیچے ایک عجیب سی شکل والی بوڑھی عورت کھڑی تھی جو مجھے ہی گھور رہی تھی۔ میں اور زیادہ ڈر گیا۔ مجھے سارے جسم پر پسینہ آ رہا تھا۔ میں نے دوڑنا ختم نہیں کیا اور دوڑتے دوڑتے اس مین گیٹ سے باہر نکل آیا۔ میں نے کسی سے بھی اس بات کا ذکر نہیں کیا۔ اب رات ہو گئی اور سب لوگ سو گئے۔ مجھے اسی گھر کے بارے میں سوچ سوچ کر نیند نہیں آ رہی تھی۔ کافی ٹائم کے بعد آخر کار میں سو گیا۔ رات کو نہ جانے کون سا پہر تھا جب مجھے اپنے قریب کسی بچے کے ہنسنے کی آواز آئی۔ میں نے اٹھ کر دیکھا تو کوئی بھی نہیں تھا۔ میں نے اسے اپنا وہم سمجھا اور دوبارہ سونے کی کوشش کرنے لگا۔ اچانک مجھے ایسا لگا جیسے میرے پاس بیٹھ کر کوئی لڑکی رو رہی ہے۔ میں نے پھر اٹھ کر دیکھا تو کوئی نہیں تھا۔ اب میں اور زیادہ ڈرنے لگا۔ اب میں یہ سوچ رہا تھا کہ ہو نہ ہو اس بات کا تعلق یقیناً اسی گھر سے ہی ہے، اور میں خود کو کوسنے لگا کہ میں اس گھر میں کیوں گیا۔ خیر، میں نے اللہ کا نام لیا اور سونے کی کوشش کرنے لگا۔ کچھ ٹائم کے بعد اچانک مجھے ایسا لگا جیسے میں اپنے بیڈ پر نہیں کسی سخت جگہ پر لیٹا ہوا ہوں۔ میں نے آنکھیں کھولیں اور ارد گرد دیکھا تو میری حیرت کی انتہا نہ رہی۔ میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں، کیونکہ میں اسی گھر میں اسی آسیب زدہ درخت کے نیچے لیٹا ہوا تھا۔ اب تو ڈر سے میں کانپنے لگا۔ ابھی میں واپس جانے کا سوچ رہا تھا تو گھر کے اندر سے مجھے کسی بچے کے رونے کی آواز آئی اور کمرے کی لائٹ آن تھی۔ روشنی کو دیکھ کر میرے دل میں تھوڑی سی امید جاگی اور میں آہستہ آہستہ اس کمرے کی طرف بڑھنے لگا۔ جب میں نے دروازہ کھولا اور اندر گیا تو میں نے دیکھا کہ ایک بچہ رو رہا ہے۔ بچے کی پیٹھ میری طرف تھی۔ میں بڑا حیران تھا کہ یہ بچہ آخر کار یہاں پہ کیا کر رہا ہے۔ میں نے بچے کو بلایا لیکن بچے نے میری طرف نہیں دیکھا۔ اب میں آہستہ آہستہ بچے کی طرف بڑھنے لگا۔ جیسے ہی میں بچے کے قریب گیا تو بچے نے پیچھے مڑ کر مجھے دیکھا۔ بچے کی شکل اتنی خوفناک تھی کہ مجھے ٹھنڈ میں بھی پسینے آ رہے تھے اور میرے قدم بھاری ہو گئے۔ میں نے بھاگنے کی بہت کوشش کی لیکن مجھ سے بھاگا نہیں جا رہا تھا۔ اب وہ بچہ اٹھا اور اس نے میری طرف چلنا شروع کر دیا۔ میں نے اونچی اونچی آواز میں درود شریف کا ورد شروع کر دیا۔ درود شریف پڑھنے کی دیر تھی کہ میرے پاؤں ہلکے ہو گئے اور میں نے وہاں سے بھاگنا شروع کر دیا۔ اب میں مین گیٹ کی طرف بھاگ رہا تھا، لیکن مین گیٹ سے پہلے وہی بوڑھی عورت جو درخت کے نیچے کھڑی تھی، سامنے وہ کھڑی تھی اور اس کے ساتھ ایک اور بوڑھی عورت بھی تھی۔ ایک بوڑھی عورت نے دوسری بوڑھی عورت سے کہا کہ آج کی رات ہی ہمارا شکار ہے، آج ہم اس کا خون پی کر اپنی پیاس بجھائیں گے۔ میرا تو ڈر سے برا حال تھا اور سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا کروں۔ میں نے پیچھے مڑ کر پیچھے بھاگنا چاہا تو پیچھے وہی چھوٹا بچہ آ کر کھڑا ہو گیا۔ اب ان تینوں کے ہاتھ لمبے ہونا شروع ہو گئے جو میری طرف بڑھ رہے تھے۔ اتنا سب کچھ دیکھنے کے بعد مجھے کچھ ہوش نہ رہا اور میں بے ہوش ہو گیا۔ جب مجھے ہوش آیا تو میں دادا کی حویلی پر تھا اور آس پاس میرے گھر والے سارے کھڑے تھے۔ دادا جان نے کہا کہ تمہیں منع بھی کیا تھا کہ اس گھر میں مت جانا، وہ گھر آسیب زدہ ہے، لیکن پھر بھی تم گئے۔ اگر ہم آج وقت پر نہ پہنچتے تو آج تم زندہ نہ ہوتے۔ آج تمہیں 3 دن کے بعد ہوش آیا ہے۔ بعد میں مجھے پتہ چلا کہ اس رات میرے دادا کا ملازم چھپ کر مجھے دیکھ رہا تھا جب میں حویلی کی طرف جا رہا تھا، اسی لیے اس نے دادا جان کو میرے بارے میں بتایا۔ جب اس نے دادا کو میرے بارے میں بتایا تو وہ دونوں مجھے ڈھونڈنے کے لیے اس گھر کی طرف چلے گئے۔ دادا جان نے بتایا کہ جب ہم اس گھر میں داخل ہوئے تو تم زمین پر پڑے ہوئے تھے اور 3 بلائیں تمہارے آس پاس تمہیں کھانے کے لیے تیار تھیں۔ ہم نے اونچا اونچا اللہ کا نام لیا اور درود شریف پڑھنا شروع کیا، جس سے وہ بلائیں بھاگ گئیں اور ہم تمہیں اٹھا کر وہاں سے لے آئے۔ اس کے بعد اب تک کافی عرصہ گزر چکا ہے، لیکن میں کبھی بھی دادا کی حویلی پر نہیں گیا، اور جب بھی مجھے دادا کی حویلی یا پھر اس گھر کے بارے میں خیال آتا ہے تو خوف سے میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تو دوستو، آپ کو آج کی کہانی کیسی لگی کمنٹس کر کے بتائیے۔
اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کیجیے، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ میں ملتا ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔